नाज़रीन मोहतरम, आज से हम इस आयत मुबारका की आपने इसका तलावत आपने कर ली। अब इसका तर्जमा और तफसीर और बामावरा तर्जमा तफसीर समात फरमाते हैं। इन अल्लाह, बेशक, इन्ना का मतलब क्या है? अल्लाह, अल्लाह। ला यस्तही, ला का मतलब क्या है? नहीं। यस्तही, हया करता, नहीं हया करता। अन, इससे, यदरिबा, बयान करे, समझाए, समझाने को, मसलन, मिसाल के तौर पर। मसल का मतलब मिसाल के तौर पर। माँ जो बाऊदतन, बाऊदा कहते हैं मच्छर को, बाऊदतन इसको जिक्र करे मच्छर। फमा, या इससे, फौक कहा बढ़कर, फोक तख्त और फोक, फोक कहते हैं ऊपर, तख्त कहते हैं नीचे को। फौक कहा इससे बढ़कर। फ़अम्मा, तो वो, अल्लज़ीना जो, आमनू क्या है? ईमान लाए। आमनू का मतलब क्या है? ईमान लाए। फ़यालमूना, यालमूना से, यालमूना क्या है? यालमूना इल्म से है, जानते हैं। पास वो फ़यालमूना, वो जानते हैं। अन्नहु, अन्ना का मतलब बेशक, हु ज़मीर किया है, बेशक वो, अल-हक़्क़ु हक़ है। अन्नहुल हक़्क़ु, बेशक वो हक़ है। मिर रब्बिहिम, उनके रब की तरफ से। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम, वहाँ पर आप पढ़ चुके हैं। ये उनकी रब की तरफ से है, उनके रब की तरफ से। व अम्मल्लज़ीना, वो और अम्मल्लज़ीना वो जो, कफरू, कुफर कर चुके। कफरू का मतलब क्या है? कुफर कर चुके, काफिर हैं। फ़यक़ूलूना, तो काला यक़ूलू का मतलब क्या है? कहना। यक़ूलू वो क्या कहते? फ़यक़ूलूना, फ़ा अलग है, पस वो यक़ूलूना वो कहते हैं। फ़यक़ूलूना, फ़ा का मतलब अलग है और यक़ूलूना पस तो वो कहते हैं। माज़ा, क्या है? अरादा, अरादा मकसद, मकसद मुद्दा। अरादा हम अपनी ज़ुबान में कहते हैं ना, इरादा किया, तो अल्फाज में वही है। वहाँ पर अरादा, अल्लाह का इरादा किया, अल्लाह का मकसद क्या है? अरादा अल्लाह, अल्लाह का इरादा किया है। बिहाजा, इससे, बिहाजा इससे, मसला मिसाल देने का, मसला युदिल्लु गुमराह करता है, अल्लाह बिही कसीरन, युदिल्लु बिही कसीरन, युदिल्लु बिही इससे, कसीरन बहुत सारों को। एक होता है कसीर और एक होता है कलील। कलीलो कसीर अपनी ज़बान में हम पढ़ते हैं कम ज़्यादा, तो इस सब कुरान में, ये कुरान का लफ्ज़ है ना, कसीरन ये अरबी का लफ्ज़ है ज़्यादा। बहुत सारों को क्या करता है? गुमराह करता है। वयाहदी, और हिदायत अता फरमाता है, बिही ऐसे कसीर, बहुत सारों को हिदायत अता फरमाता है। वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, और अल्लाह हिदायत नहीं देता मगर, वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, और नहीं गुमराह करता इससे मगर किसको? फासिकों को, फासिकों को। ये आयत मुबारका आपने इसका लफ्ज़ी तर्जमा समात फरमा लिया। अब इसकी तर्जमा और तफसीर समात फरमाएँ। इस आयत करीमा से का आप शान नुज़ूल पहले समात फरमा लें कि अल्लाह करीम ने पीछे कुफ़ार की मिसाल दी, और वहाँ पर अल्लाह ने फरमा दो मिसालें दी। औ कसय्यिबिन मिनस समाई फ़ी ज़ुलुमातुन, और दूसरी मिसाल दी मसलुहुम कमसलिल लज़ी इस्तवक़द नारन, कि एक बारिश की मिसाल दी, और दूसरी क्या मिसाल दी कि अल्लाह ने आग को जलाया। उससे मिसाल बयान कर दी। अल्लाह ने हक़ को वाज़ेह करने के लिए ये मिसालें बयान फरमाई। तो कुफ़ार कहने लगे, इन अल्लाह कि क्या अल्लाह का ऐसे इरादा क्या है? अल्लाह इतनी बड़ी ज़ात है, वो ये छोटी छोटी मिसालें अल्लाह कैसे दे रहा है? इससे उसका मकसद क्या है? ये किस लिए छोटी छोटी मिसालें दे रहा है? तो अल्लाह करीम ने यहाँ पर बयान फरमा दिया, इन अल्लाह ला यस्तही अन यदरिबा मसलन मा बऊदतन, अल्लाह करीम बेशक अल्लाह नहीं हया फरमाता, बेशक अल्लाह नहीं हया फरमाता। हया आप लोगों के लिए आम इंसान समझते हैं कि भाई हया का लफ्ज़ अल्लाह के लिए, अल्लाह हया नहीं करता। उससे मुराद के अल्लामा क़ुरतुबी रहमतुल्लाह अलैह तआला फरमाते ला यस्तही ऐ ला यख्शा
وقیل لا یترکو وقیل لا یمتنع. فرماتے ہیں کہ اللہ کریم لا یخشا ڈرتا نہیں ہے. حق بیان کرنے کے لیے حق کو بیان کرتے ہوئے اللہ کو کسی کا ڈر نہیں ہے. اس کا ایک مطلب یہ ہے اور دوسرا اس کا مطلب یہ ہے ای لا یترکو، اللہ حق کو بیان کرنے سے اللہ حق کو ترک نہیں کرتا، اللہ حق بیان کرنا چھوڑتا. اور اس کا ایک مطلب یہ ہے ای لا یمتنع، اللہ حق بیان کرتے ہوئے رکتا کسی کی وجہ سے کہ بھائی وہ کیا کہے گا، وہ میری اس مثال سے وہ کیا مطلب لے لے گا. اللہ کو اس چیز کی پرواہ، وہ اللہ حق بیان فرما دیتا ہے، اللہ حق بیان فرما دیتا ہے. کیسے فرماتے ہیں؟ لا ان یضرب مثلا، بے شک اللہ کریم حیا نہیں فرماتا اس سے کہ ذکر کرے مثلا مثال، ما بعودۃ مچھر کی، فما فوقہا، یا اس سے بھی کسی بڑی چیز کی، چھوٹی چیز کی، اس سے اوپر کسی چیز کی مثال بیان کرے. اللہ کو بیان کرتے ہوئے کسی کی پرواہ نہیں ہے. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، پس وہ جو ایمان لائے وہ خوب جانتے ہیں، وہ خوب جانتے ہیں. فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَبِّهِمْ، کہ یہ جو وہ جانتے ہیں کہ یہ جو بیان کیا ہے اللہ کی طرف سے یہ حق ہے، اللہ کی طرف سے یہ اللہ نے حق کو واضح کرنے کے لیے مثال بیان کی ہے. یہ جو استوقد نارا یا او کصیب من السماء فی ظلمات ورعد وبرق، یہ جو مثال بیان کی ہے اللہ نے اسلام کی دین اسلام کی حقانیت کو واضح کرنے کے لیے اور مسلمانوں کی شان و عظمت، اسلام کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے اور کفار کی مذمت کے لیے اور کفار کی روش کو واضح کرنے کے لیے اور ان کا جو اندر کا جو اپنا گن تھا اس کو واضح کرنے کے لیے اللہ کریم نے جو مثال بیان کیا. وہ مومن جانتے ہیں کہ انہ الحق من ربہم، یہ ان کے رب کی طرف سے حق بیان ہوا ہے. یہ اہل ایمان بخوبی جانتے ہیں. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، اور وہ جو کافر ہیں، فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، اس مثال سے اللہ کا کیا ارادہ ہے؟ وہ کہتے ہیں اس مثال سے اللہ کا ارادہ کیا ہے، اللہ اس مثال سے کیا بیان کرنا چاہتا ہے. وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. تو اللہ فرماتا ہے یُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا. اللہ اس قرآن کے ذریعے، ان مثالوں کے ذریعے، اللہ اپنے اس کلام کے ذریعے بہت ساروں کو گمراہ کر دے گا. وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا، بہت سارے ایسے ہوں گے خوش نصیب جو اس قرآن کے صدقے، ان مثالوں کے ذریعے، اس اللہ کے کلام کے صدقے ہدایت کے منزل پا لیں گے. لازمی نہیں ہے یہاں پر واضح ہو گئے، یہ مت سمجھیے کہ ہر ایک پڑھنے والا کامیاب ہو جائے گا، ہر ایک پڑھنے والا صاحب ایمان ہو جائے گا قرآن پڑھنے کو. یہ تم یہ بات سمجھیں، قرآن وہی ہے جو آج سے 1400 سال پہلے میرے آقا علیہ السلام کے قلب اطہر پہ نازل ہوا. اس کی زبر میں تبدیلی نہیں ہوئی، اس کی زیر تبدیل نہیں ہوئی. جو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھا وہی ہم پڑھ رہے ہیں، جو سیدنا عمر فاروق نے پڑھا ہم وہی پڑھ رہے ہیں، سیدنا عثمان غنی نے جو پڑھا وہی ہم پڑھ رہے ہیں، جو مولا علی نے پڑھا، دیگر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے پڑھا، ہم بھی وہی قرآن پڑھ رہے ہیں. پڑھانے والے مختلف ہیں لیکن پڑھنے والے آج بھی ہم وہی پڑھ رہے ہیں جو قرآن وہاں پر انہوں نے پڑھا تھا. لیکن بہت سارے انہوں نے اس کسی قرآن کو پڑھ کر ان قرآن کو وہی پڑھتے تھے جنہیں میرے آقا علیہ السلام نے مسجد نبوی سے نکال دیا تھا. فرمایا تھا اٹھ تیرا اسلام سے کوئی تعلق نہیں، اٹھ تیرا بھی اسلام سے کوئی تعلق نہیں، اٹھ تیرا بھی اسلام سے کوئی تعلق نہیں. مجھے نہ تیری نمازوں کی ضرورت ہے، نہ مجھے تیرے روزوں کی ضرورت ہے، نہ مجھے تیرے حج کی ضرورت ہے، نہ ہی تیرے جہاد کی ضرورت ہے، نہ تیرے صدقات کی ضرورت ہے، نہ تیری زکوٰۃ کی ضرورت ہے. اٹھ نکل جا مسجد سے، تو مسلمان ہی نہیں ہے. کہ وہ نماز نہیں پڑھتے تھے، کہ وہ روزے نہیں رکھتے تھے، وہ سارا کام کرتے تھے. اب کیا تھا؟ ظاہر اور تھا، باطن اور تھا. بظاہر اسلام کا حلیہ تھا، اندر اسلام کا بغض تھا. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت یہاں پر نہیں تھی، میرے آقا علیہ السلام نے نکال دیے چلنے کے لیے. حضور کی غلامی اختیار نہیں کی تھی دل سے. تو اسلام یہ ہے کہ وہاں پر پورے کے پورے داخل ادخلوا فی السلم کافہ. اسلام یہی کہتا ہے کہ اسلام میں پورے سر سے پاؤں تک پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. جو ظاہر ہے وہی باطن ہونا چاہیے، جو باطن ہے وہی ظاہر ہونا چاہیے. یہی اسلام ہے، اس کے علاوہ کوئی اور اسلام کمزور عمل برداشت کر سکتا ہے لیکن اسلام منافقت برداشت کر سکتا. اسلام کمزور مسلمان کو
बर्दाश्त करता है। छोड़े अमल को। मेरे आका इस्लाम की एक हदीस पाक हुजूर अलैहिस्सलाम बहुत हमारे लिए उसमें हमारे लिए खुशी भी है। आका इस्लाम ने फरमाया जो मेरी थोड़ी नेमतों पे राज़ी हो गया, जो मेरी थोड़ी नेमतों पे राज़ी हो गया, जो मेरी थोड़ी अता पे राज़ी हो गया, मैं उसके थोड़े अमल पे राज़ी हो जाऊँ। रब फरमाता है जो मैं थोड़े मेरे अमल पे, थोड़े मेरे अता पे, थोड़ी मेरी नेमतों पे, थोड़े
کہ الحمدللہ ہمیں اس دنیا کی دولتیں نہیں ملی تو کیا بات، ہمیں ایمان کی دولت تو نصیب ہوئی، وہاں پر اپنے ایمان پہ فخر کریں گے۔ اور آج بھی جو اہل ایمان ہے، جو ایمان کا مزہ چکھ چکے ہیں، جو ایمان کی لذت محسوس کر چکے ہیں، آج بھی اگر ان کے سامنے دنیا مافیہ کی دولتیں رکھ دی جائیں اور انہیں کہا جائے کہ ان کے بدلے میں ایمان کو چھوڑ دو، اسلام کو چھوڑ دو، وہ ہر چیز کو ٹھکرا دو سکتے ہیں، لیکن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا جو توق اپنے گلے میں ڈالا ہے وہ اس کو اتارنے کے لیے تیار ہوتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔